ہریانہ خلیل برکس کمپنی بٹھا گیٹ اوپر الحمدللہ گارا بنانے والی ٹرالی نے اپنا کام آج شروع کر دیا ہے۔ آئیے ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ یہ ٹرالی کیسے اپنا کام کرتی ہے، کیسے گارا بناتے ہیں اسے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا اللہ کل کا بھلا ہے، کل کی خیر، یا پروردگار ٹرالی نے گارے کی بھرائی کا کام کرین میں شروع کر دیا ہے۔ آئیے دیکھتے ہیں کہ کیسے ٹرالی میں گارا ڈالتے ہیں جی۔ آپریٹر رانا جمیل صاحب، گارے والی مشین ہے، اس میں یہ گارا ڈال رہے ہیں بنا کے، پھر آگے جا کے یہ پتھیر کو گارا دیں گے۔
ملک عمران صاحب، ملک اشرف صاحب، ملک قاسم صاحب، ملک زبیر صاحب ٹرالی کا معائنہ کرتے ہوئے. ویڈیو اگر اچھی لگے تو ہمارے چینل کے2 برکس کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا اور شیئر کیجیے گا. شکریہ.